ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الحكيم وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حضرات الكرام قرآن الكريم کے 21ویں سپارے کی سورہ روم کی ابتدائی آیات میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ان آیات کریمہ میں اللہ جل جلالہ عم نوالہ نے رومیوں کی فتح کی خوشخبری سنائی ہے اس زمانے میں دو بڑی طاقتیں ہوا کرتی تھی سپر پاور دونوں اسلام کے دشمن تھے ایک طرف روم اہل روم اور دوسری طرف اہل فارس تو دونوں اسلام کے دشمن ہونے کے باوجود آپس میں دست و گریباں رہتے تھے اس کوشش میں لگے رہتے تھے ہر ایک یہ چاہتا تھا کہ میں اکیلا پوری دنیا کی واحد سپر پاور بن جاؤں اور دوسرے کو غالب کرنے کے لیے نتیجہ یہ کہ ان دونوں کے درمیان جو لڑائی ہوتی تھی کبھی ایک کی فتح کبھی دوسرے کی فتح فارس کا بادشاہ جو ہے وہ مجوسی تھا آتش پرست تھا اسے کسرا کے نام سے یاد کیا جاتا تھا اور روم کا بادشاہ قیصر کہلاتا تھا جو عیسائی مذہب سے اس کا تعلق تھا تو ابتدائی حالات کے لحاظ سے دیکھا جائے تو کسرا کو فتح حاصل ہو گئی تھی رومیوں پر اور رومی جو ہے وہ مغلوب ہو گئے تھے اور مکہ مکرمہ کے جو بت پرست تھے ان کی ہمدردیاں انہیں آتش پرستوں کے ساتھ تھیں کسرا کے ساتھ تو جب کبھی ایران سے فتح کی خبر آتی تو یہ جو مکہ مکرمہ کے مشرکین تھے یہ بھی خوشیاں مناتے اور مسلمانوں کا جھکاؤ اس کے برعکس قیصر روم کی طرف تھا کیوں اس لیے کہ وہ بہرحال اہل کتاب تھے عیسائی تھے تو اس حوالے سے مسلمان خوش ہوتے تھے اگر رومیوں کی فتح ہو جائے تو اس سورہ مبارکہ کی جو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں اس میں رومیوں کے مغلوب ہونے کے ساتھ ساتھ کچھ عرصے کے بعد ان کے غلبے کی خوشخبری سنائی گئی الف لام میم غلبت الروم رومی جو ہے اس وقت مغلوب ہو گئے ہیں کسرا والے غالب آ گئے ہیں قیصر روم غالب آ گئے ہیں معاف کیجیے گا کسرا والے غالب آ گئے ہیں تو لیکن کچھ عرصے کے بعد ایسا ہوگا کہ یہی رومی یہ کسرا پر غالب آ جائیں گے اہل
کہ مجوسیوں پر غالب آ جائیں. تو کچھ عرصے کے بعد ان کے غلبے کی خوشخبری سنائی گئی. یہ خوشخبری حالات کو اگر دیکھا جائے تو بہت ہی بعید القیاس نظر آ رہی تھی کہ بھائی وہ تو سارے جو ہیں مغلوب ہو رہے ہیں, پس رہے ہیں, اور کوئی ان کے کامیاب ہونے کی دور دور تک آثار نہیں ہے, اور قرآن کریم خوشخبری سنا رہا ہے, قرآن کریم سنا رہا ہے کہ اس وقت وہ مغلوب ہو گئے لیکن آئندہ چل کے وہ پھر غالب آئیں گے. وہم من بعد غلبہم سیغلبون. اور یہ کتنے عرصے کے بعد ہوگا؟ فی بضع سنین, چند سال بعد. عجیب بات تھی. اور ساتھ ہی ساتھ بتا دیا للہ الامر من قبل و من بعد, سارے اختیارات اللہ کے ہاتھ میں, پہلے کے اختیارات بھی اللہ کے ہاتھ میں, بعد کے اختیارات بھی اللہ کے ہاتھ میں. اللہ تعالیٰ جسے چاہے غالب کر دے, جسے چاہے مغلوب کر دے. اور پھر اس کے بعد تذکرہ ہے وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ, اس دن مسلمان خوشخبری منائیں گے, مسلمان خوش ہو جائیں گے. اور مسلمان کیوں خوش ہوں گے؟ بنصر اللہ, اللہ کی مدد سے. تو بتایا گیا کہ مسلمانوں کی خوشخبری کا یہاں جو تذکرہ ہے اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ آگے چل کر رومی جب غالب آئیں گے تو مسلمان اس سے بھی خوش ہوں گے, اور دوسری بات یہ بتائی گئی کہ مسلمان غالب آنے والے ہیں کب؟ فتح مکہ کی شکل میں. اب مسلمانوں کی اگر فتح کا تذکرہ ہو تو یہ بھی بہت ہی بعید القیاس لگتا ہے. اصل بات جو بتانی ہے وہ یہ کہ اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ جب چاہے جسے چاہے فتح دے دے, جسے چاہے غالب کر دے, اور جسے چاہے مغلوب کر دے. ذرا جگہ بنائی ہوئی قاری صاحب ادھر. اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے, اللہ تعالیٰ جسے چاہے غالب کر دے, جسے چاہے مغلوب کر دے. یہ اب تک جو میں نے کہانی سنائی ہے قرآن کریم کی آیات کی روشنی میں, اس میں کچھ تذکرہ ہے رومیوں کی فتح کا. کہنے والا کہے گا مولوی صاحب کیا لے کر بیٹھ گئے آپ, 1400 سال پرانی بات ہو گئی. اگر بالفرض اس وقت رومی غالب آ رہے تھے اور رومیوں کی فتح کا تذکرہ ہے تو کون سی ایسی خاص باتیں ہیں, ہمیں اس سے کیا فائدہ؟ اور آپ کوئی نئی بات سنیں موجودہ دور کی, یہ کیا پرانی باتیں سنا رہے ہیں؟ کسی بھی ٹھیک 1400 سال پرانی بات آپ سنا رہے ہیں, اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ فائدہ آپ کو جو ہوگا اس کا تذکرہ تو بعد میں ہوگا. سب سے پہلے اس جملے کی وضاحت کر دوں کہ بھائی ہمارے پاس کوئی نئی چیز ہے ہی نہیں, ہم جب بھی سنائیں گے 1400 سال پرانی سنائیں گے. اور ہم کیا سنائیں گے؟ آپ بھی نمازوں میں جو پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ کو ہی لے لیجیے, سورہ فاتحہ کوئی آج نازل نہیں ہوئی, جتنی سورتیں ہیں پورا قرآن کریم نازل ہوا اسی زمانے میں. اور یہ جو میں نے آیات پڑھی ہیں قرآن کریم کی آیات ہیں, اور اللہ کے کلام کا یہ معجزہ ہے کہ وہ پرانا نہیں ہوتا. کتنا بھی ٹائم گزر جائے جب پڑھیں گے ایک نیا مزہ آئے گا. صبح سے شام تک آپ کتنے مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں؟ کبھی یہ خیال دل میں آتا ہے کہ ارے بھائی سورہ فاتحہ تو بہت پرانی ہو گئی, اب کوئی اور سورت پڑھنی چاہیے؟ نہیں, ہر مرتبہ اس کے پڑھنے کی ایک نئی لذت ہے, بشرطے کہ اس لذت سے ہم آشنا ہوں, بشرطے کہ اس لذت کو ہم محسوس کریں. اگر ہم محسوس کریں گے تو ہر لمحہ تازگی میں اضافہ ہوگا. تو بھائی جس طرح سے رومیوں کی فتح اور فتح مکہ اس کا تصور محال تھا, اب آئیے موجودہ دور کی طرف. اسی طرح سے ترکی میں اسلام پسندوں کی فتح, اس کو بھی سوچا نہیں جا سکتا تھا, بہت مشکل تھا, ناممکن نظر آ رہا تھا. لگانے والوں نے زور لگا لیا ایڑی چوٹی کا زور, لیکن اللہ رب العزت نے بتایا کہ جب اللہ کے نیک بندے اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا فرماتے ہیں. ترکی میں اس وقت انقلاب آیا ہے 100 سال کے بعد. 100 سال تک مسلسل کیا کوشش ہوتی رہی کہ ترکی کو لیبرل بنایا جائے, سیکولر اسٹیٹ بنایا جائے, ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا, مگر الحمدللہ وہاں کے عوام نے یہ ثابت کر دیا کہ ہمیں مذہب اسلام سے محبت ہے, اور وہاں کے عوام نے یہ ثابت کر دیا کہ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے, اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبا دیں گے. تم اسلام کو دبانا چاہتے تھے, یہ اسلام دبنے والی چیز نہیں ہے, اسلام ابھرنے والی چیز ہے.
تو ترکی میں اسلام پسندوں کی فتح یہ اہل پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے خوشی اور فرحت کا مقام ہے. قرآن کریم کہہ رہا ہے وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ, اس دن مسلمان خوش ہوں گے اور مسلمان بار بار خوش ہوتے رہیں گے قیامت تک. کب کب خوش ہوتے رہیں گے؟ جب جب مسلمانوں کو فتح ہوگی. تو یہ جو مسلمانوں کو اسلام پسندوں کو فتح حاصل ہوئی ہے اس میں ایک پیغام ہے, بڑا اہم پیغام, وہ یہ ہے کہ مسلمان کا رشتہ اسلام سے ایک مرتبہ اگر جڑ جائے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے ختم نہیں کر سکتی. یہ ترکی میں سیکولرزم لانے والے, یہ لبرلزم لانے والے, یہ کہنا چاہیے کہ مغرب زدہ لوگ اور مغربی طاقتیں, انہوں نے کیا کچھ نہیں کیا. قرآن کریم کے پڑھنے پر پابندی تھی, نمازیں پڑھنے پر پابندی تھی, مساجد بنانے پر پابندی تھی, غزے کی تمام پابندیاں اپنی جگہ رہیں, اور جن کو لو لگی ہوئی تھی انہوں نے اللہ سے لو لگائی رکھی, چھپ چھپ کر وہ یہ کام کرتے تھے. اب موقع ملا ان کے سامنے آنے کا تو وہ سامنے آ گئے. مسلمان کا رشتہ ایک مرتبہ دین اسلام سے جڑ جائے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے ختم نہیں کر سکتی. اور یہ ترکی کا وہ علاقہ ہے جہاں خلافت عثمانیہ کے نام پر 400 سال تک مسلمانوں کی حکومت تھی, 100-200 سال نہیں, 400 سال تک. اور یہ ایک طویل عرصے تک اسلام کا بازو اور اسلام کا شمشیر سمجھا جاتا تھا. اور ترکی اور یہ خلافت عثمانیہ انہوں نے صرف حرمین شریفین کی خدمت نہیں کی بلکہ بیت المقدس کی بھی خدمت کی, اور مسلسل علمی فکری اور سیاسی قیادت ان کے ہاتھ میں تھی. اسلام کی عالمیت کا علم بردار تھا, یورپ ایشیا افریقہ تینوں بر اعظموں میں اسلام کا پرچم ترکی نے بلند رکھا. مشرقی یورپ میں اس کی موجودگی مغرب کی صلیبی الغاروں کا مقابلہ کرتی تھی, اور یہ ایک تاریخی تسلسل ہے ترکی کا. یہ سلسلہ چل رہا تھا, 400 سال تک مسلمانوں کی حکومت تھی, اور بالآخر اپنوں کی ہی کہنا چاہیے سازشوں سے وہ بد نصیب دن دیکھنے میں آیا جبکہ یہ خلافت ختم ہو گئی, اور یہاں پر ترکی کے اندر جمہوری حکومت قائم ہو گئی. کیسی جمہوری حکومت تھی؟ ایسی جمہوری حکومت تھی کہ اس کے ساتھ ساتھ ترکی کو مجبور کیا گیا کہ اب وہ خلافت کے ٹائٹل سے اور شریعت کے قانون سے دستبردار ہو جائے. یہ سارا کچھ بھی کر لیا, باتیں مان لی, لیکن پھر بھی چین نہیں آ رہا تھا. اس کے بعد کہا گیا کہ تم یورپین ہو, یورپ کا حصہ ہو, لہذا تم یورپین بن کر رہو. مسلسل ایک صدی تک یورپ کا لولی پوپ انہیں دیا جاتا رہا, اور انہیں یہ سمجھایا جاتا رہا کہ بس دنیا میں ترقی کرنی ہے تو ایسے ہی ہو سکتی ہے, ننگ دھڑنگ ہو کر مغرب کی نقالی کر کے تم جو ہے وہ ترقی کر سکتے ہو, اور اگر تم نے مغرب کی نقالی نہیں کی تو تم چلے جاؤ گے اسی پتھروں والے زمانے. یہ ساری بے وقوفی کی باتیں تھیں. ترکی نے اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے یہ موقف اختیار کیا کہ بھائی ایک زمانہ تو وہ تھا کہ ہم آپ سے کہتے تھے کہ ہمیں آپ ممبر بنا لیں, اقوام متحدہ کا ممبر بنا لیں, اور جناب علی مختلف جو ادارے قرضے دیتے ہیں ان کا ممبر بنا لیں, آئی ایم ایف وغیرہ کا. تو تم کیا کرتے تھے؟ تم شرطیں لگاتے تھے, یہ شرط پوری کرو, یہ شرط پوری کرو, یہ شرط پوری کرو. اصل بات یہ تھی کہ تمہیں ممبر بنانا ہی نہیں تھا, تمہیں کام کرنا ہی نہیں تھا. تقریباً 70-75 سال تک ہمارے ساتھ مذاق کیا گیا, ہماری تذلیل کی گئی, اور اس کے نتیجے میں کیا ہوا؟ اس کے نتیجے میں ترک قوم متحد ہو گئی اور یکجا رد عمل سامنے آیا. باغیرت قوم ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ تبدیلی دکھائی. کس طرح سے تبدیلی آئی؟ کہ وہاں کی ایک سیاسی پارٹی نے پہلے تو بلدیاتی انتخابات میں کامیابی حاصل کی, اور بلدیاتی انتخابات میں کامیابی حاصل کرنے کے بعد اس نے کام شروع کیا اس طریقے سے کہ اسلام کا نام نہیں لیا, اسلام کے نعرے نہیں لگائے, جلسے جلوس نہیں کیے, لیکن سارے کام جو کیے وہ اسلامی کام تھے. اسلامی سلطنت میں جو کام ہونے چاہیے تھے وہ سارے کام کیے, فلاحی مملکت بنانے کی ساری تدبیریں کی. سب سے پہلے تو یہ کیا کہ لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کی جائیں. جو مصیبت آئی ہوئی تھی, معاشی بدحالی تھی, تباہی تھی, بد نظمی پھیلی ہوئی تھی, اور ملک جو ہے وہ پسماندہ ملک بن چکا تھا,
سب سے پہلے تو اس کے خاتمے کے لیے کوششیں کی, اپنے شہروں کو ترقی دینی شروع کی. اب لوگوں نے جب دیکھا کہ بھائی یہ تو عجیب لوگ ہیں, واقعی کام کر رہے ہیں, بلدیاتی انتخابات میں انہوں نے جو کام کیا تو لوگوں نے دیکھا کہ شہروں کا رنگ ہی بدل گیا, ہوٹل, سڑکیں, تفریح گاہیں, ہر جگہ بہت اچھے اچھے انتظامات, کھانے پینے کے انتظام. اور ایک کام انہوں نے اور کیا کہ پیپسی کولا کی جگہ اس کے خلاف کوئی تحریک نہیں چلائی, انہوں نے اس سے ملتا جلتا ایک اچھا سا مشروب پیش کیا اور حکمت سے کام کیا. جب لوگوں نے یہ دیکھا کہ بھئی یہ انداز ہے, تو اب مرکزی حکومت میں جب انتخابات کا وقت آیا تو انہی کا انتخاب کیا گیا. جو لوگ وہاں جاتے رہتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ہم دو سال پہلے بھی گئے تھے, دو سال کے بعد ہم گئے تو نقشہ تبدیل ہو چکا تھا. امریکہ, چائنا, جاپان, ان تمام ملکوں کے جو بڑے بڑے شہر ہیں, جو ان کے مقابلے میں یہ جو ترکی کا شہر استنبول, یہ ان کی ٹکر کا نہیں, ان سے آگے نظر آ رہا تھا. صفائی ستھرائی میں پل بنے ہوئے, تمام ضروریات, اسلام پھیل رہا ہے, داڑھی والے پھیل رہے ہیں, برقعے والی خواتین نظر آ رہی ہیں چاروں طرف. اور وہاں پر مولانا قاسم جانتوی رحمۃ اللہ علیہ جو دارالعلوم دیوبند کے بانی ہیں, ان کے نام پر ایک کانفرنس منعقد ہوئی. اور وہاں کے ایک بزرگ ہیں, ایک بزرگ عالم دین, محمود آفندی ان کا نام ہے, تو محمود آفندی کو ایوارڈ دینا تھا. کون سا ایوارڈ؟ قاسم نانوتوی ایوارڈ ان کو دینا تھا. کیوں؟ اس لیے کہ محمود آفندی نے بالکل اسی طرز پر کام کیا ہے جیسے کہ مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے کام کیا تھا, کہ جب انگریز کا غلبہ ہو گیا, اب دین کو بچانے کے لیے انہوں نے, کہنا چاہیے کہ قسم پرسی کے عالم میں, بے سر و سامانی کے عالم میں دین کا کام شروع کیا. آج جو دارالعلوم دیوبند کہلاتا ہے, اس دارالعلوم دیوبند کے بانی مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے جب کام شروع کیا تو کچھ بھی نہیں تھا, نہ کوئی عمارت تھی, نہ کوئی کہنا چاہیے خوبصورت, کوئی ایسی اٹریکشن والی خوبصورت کوئی چیزیں نہیں تھیں. اس کے باوجود ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ دین کو بچانا ہے. تو اسی طرز پر محمود آفندی صاحب نے کام شروع کیا, اور بالکل اسی طرز پر وہاں لوگوں کو, لوگوں کے دین کو بچانے کے لیے فکر کی. ان کی فکر کی کا نتیجہ سامنے آ رہا ہے کہ پورا کہنا چاہیے ترکی اسلام پسند بن گیا. میں نے اب تک جو تفصیل بتائی, شروع میں رومیوں کا تذکرہ تھا, اس پر کہنے والا یہ کہتا کہ بھائی رومیوں کی فتح سے ہمیں کیا لینا دینا. اور اب اس کے بعد اب تک جو سنائی زمانے حال کی خبر, تو اس کا تعلق بھی پاکستان سے نہیں ہے, ترکی سے ہے. کہنے والا کہے گا کہ بھائی ترکی میں اگر اسلام آ گیا تو ہمیں کیا مل رہا ہے, آپ ہمیں یہ ساری خبریں کیوں سنا رہے ہیں؟ تو اس کو میں ذرا سا ایک مثال سے سمجھانا چاہتا ہوں. قربانی کا زمانہ قریب آ رہا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جانور چھری چلے آنے کے بعد اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے, وہ تیار نہیں ہوتا. آپ قربانی کرنا چاہتے ہیں, وہ اپنی گردن کٹانے تیار نہیں, وہ ایک دم اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے. بے انہی یہی حالات ترک قوم کے سامنے, ترک قوم کے ساتھ پیش آئے. وہ حالات کے سامنے ڈھیر نہیں ہوئی بلکہ مقابلے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی. اور جب مسلمان قوم اٹھ کھڑی ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے انہیں کامیابی سے ہمکنار کرتے ہیں. تو اس ساری کہانی کا, اس ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ ان پر تو جو گزرنی تھی گزر گئی, اب ہمارے لیے چھڑیاں تیز کی جا رہی ہیں. ہمارا امتحان ہے کہ ہم کن لوگوں کا انتخاب کرتے ہیں. 25 جولائی قریب آ رہا ہے اور 25 جولائی کو آپ کو انتخاب کرنا ہے اشخاص کا. تو ہمارے ہاں جو چلا آ رہا ہے سلسلہ, اس کو آسان الفاظ میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ میوزیکل چیئر گیم ہے, کہ صاحب میوزک بجتی رہتی ہے اور دوڑ رہے ہیں لوگ, اور ہر ایک چاہتے ہیں کرسی پہ بیٹھ گئے, جو بیٹھ گیا بس کرسی اسی کی. کہنے والے نے بڑے عجیب طریقے سے سمجھایا ہے, کہتا ہے کہ جہاں سے نواز ختم ہوتا ہے وہاں سے زرداری شروع ہوتا ہے, جہاں سے زرداری ختم ہوتا ہے وہاں سے عمران خان شروع ہوتا ہے, جہاں سے عمران خان شروع ہوتا ہے وہاں سے پھر دوبارہ نواز شروع ہو جاتا ہے. اس نے کہا کہ نواز کی اسپیلنگ دیکھیے, NAWA, آخر میں زیڈ آ رہا ہے. تو نواز جہاں ختم ہوا, زیڈ سے زرداری وہاں سے شروع ہوگا, زرداری, ZAR,
ڈی اے آر آخر میں آئی آ رہا ہے. جہاں زرداری ختم ہوا آئی سے عمران خان وہ ان کا نام شروع ہو گیا, اور جہاں عمران خان ختم ہوئے وہاں سے پھر دوبارہ نواب. خلاصہ یہ کہ ایک سرکل ہے, ایک دائرہ ہے جس کے گرد یہ گھومتے رہتے ہیں. اور 70 سال کا عرصہ گزر گیا, ہمیں عقل نہیں آتی, ہم الٹ پھیر کر کے انہی لوگوں کا انتخاب کرتے ہیں. ہمیں اب تک عقل نہیں آئی کہ ہم کم سے کم ایسے لوگوں کا انتخاب کریں جو اسلام کا نام لینے والے ہوں, اسلام پسند ہوں, اسلام کو نافذ کرنا چاہتے ہوں. مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی رفیع عثمانی صاحب مدد اللہ العالی ابھی زمانے قریب میں ترکی تشریف لے گئے سہ روزہ دورے پر, 3 دن تک وہاں رہے, اور 3 دن تک جگہ جگہ تقاریب منعقد ہوئیں. لوگ کیا چاہتے تھے, یعنی دین کا علم حاصل کرنے والے دینی مدارس کے طلبہ چاہتے تھے کہ اجازت حدیث انہیں مل جائے. ذرا غور کیجئے کہ اجازت حدیث کے لیے کس قدر وہ فکر مند ہیں, چاہتے ہیں کہ کوئی بزرگ ہستی ہمیں مل جائے, ہم ان سے حدیث کی اجازت لے لیں. اور یہ تو حال ان لوگوں کا ہے, ہمارا حال یہ ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں پاکستان میں, ایک سے ایک شخصیات ہیں, لیکن ہمیں ان شخصیات کی کوئی قدر نہیں. ہمیں کبھی فکر نہیں ہوتی کہ وہ جو بات ہے اجازت حدیث کی, وہ تو علماء سے متعلق ہے, وہ تو دینی مدارس سے متعلق ہے. عوام کے لحاظ سے میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں کبھی یہ توفیق نہیں ہوتی کہ ہم جا کر ان کی صحبت میں بیٹھیں, ان کی صحبت سے فیض یاب ہوں. ایک سے ایک شخصیات اسی شہر کراچی میں موجود ہیں, اور اب تو جی کہنا چاہیے سائنٹیفک دور ہے, ٹیکنالوجی کا دور ہے, بھائی آپ جا نہیں سکتے تو ہر چیز جو ہے آپ کو نیٹ پر مل رہی ہے. کم سے کم ان بزرگوں کے بیانات ہم سنیں, ہمیں معلوم ہو کہ دین کیا ہے. ہر آنے والا کہتا ہے کہ صاحب ہم نے کاسہ گدائی توڑ دیا ہے, ہم قرض نہیں مانگیں گے, لیکن پھر جب منتخب ہو جاتا ہے تو کشکول لے کے انہی کی چوکھٹ پہ سر رکھے ہوئے نظر آتے ہیں. ترکی میں بنیادی بات کیا ہوئی کہ حکمرانوں نے کام کیا دیانتداری سے, وہ دیانتداری سے کام کر رہے ہیں, اور انہوں نے قومی شعور بیدار کیا ہے, عوام کے اندر شعور بیدار کیا. اس شعور کی بیداری کی وجہ سے لوگوں کے اندر اسلام کو لوگ اسلام پسند بن گئے, لوگوں کو پتہ چلا کہ اسلام کیا چیز ہے اور کس طرح سے اسلام نافذ ہوگا تو ہمیں کیا کیا راحتیں ملیں گی, فلاحی ریاست بنے گی. خدا کرے کہ اہل پاکستان کو بھی عقل آ جائے, خدا کرے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اور اہل پاکستان کو صالح قیادت نصیب فرمائے, اور خدا کرے کہ ہم وہ دن دیکھیں جب کہ اس خود مملکت خداداد پاکستان میں اسلامی نظام نافذ ہو. اسلام کے نفاذ, اسلامی نظام کے نفاذ میں معاف کیجیے کہ سب سے بڑی رکاوٹ کوئی نہیں, ہم خود رکاوٹ ہیں. ہم میں سے ہر شخص لڑا ہوا ہے کہ اسلام آ گیا تو سب سے پہلے شاید میرا ہاتھ کاٹا جائے گا. ایک موقع پر ایک شخص نے یہ جملہ کہا تھا مفتی محمود صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے سے, یہ کہا کہ مولانا آپ اسلام نافذ کرنا چاہتے ہیں, اگر اسلام آیا تو یہاں سب جو ہے لنگڑے جھولے نظر آئیں گے, سب کے ہاتھ کٹے ہوئے نظر آئیں گے, کیونکہ ہر ایک چور ہے. تو بھائی بات یہ نہیں ہے, اصل بات یہ ہے کہ جب اسلام آئے گا, اسلامی نظام آئے گا, اس کی برکات آئیں گی, تو اگر ابھی نیتوں میں فتور ہے, اگر ابھی کہنے کی بہت سارے لوگ دین پر عمل نہیں کر رہے تو سب عمل کریں گے, سب کا ذہن بن جائے گا کہ ہمیں دین پر عمل کرنا ہے. ہمیں چوری چکاری اور دوسرے کے حق میں ڈاکہ ڈالنا اور یہ جو غلط قسم کی عادتیں ہمارے اندر پڑ گئیں, ان تمام عادتوں کو ترک کرنا ہوگا. اگر ہم اپنی اس مملکت خداداد پاکستان کو کچھ بنانا چاہتے ہیں تو یہ مواقع ہمیں ملتے رہتے ہیں. بار بار 4-5 سال کے بعد الیکشن ہوتے ہیں, اور کہنے والا تو کہتا ہے کہ یہ الیکشن نہیں ہوتا, سلیکشن ہوتا ہے. وہ الیکشن ہوں یا سلیکشن ہوں, بنیادی بات یہ کہ مجھے اور آپ کو جو کرنا ہے ہم اپنا کام کر رہے ہیں. ہمارے پاس ایک چیز ہوتی ہے جسے ووٹ کہا جاتا ہے, ایک بہت بڑی طاقت ہوتی ہے, ایک بہت بڑی قوت ہوتی ہے, اس کا ہم کتنا استعمال کرتے ہیں. پہلے تو یہ دیکھا جائے کہ ٹرن آؤٹ کتنا ہوتا ہے, ووٹ کتنے لوگ ڈالنے کے لیے جاتے ہیں, بہت ہی پرسنٹیج کم ہے. اور پھر جو جاتے ہیں, کئی لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ بھی جانے کی کیا ضرورت ہے, کوئی فائدہ نہیں جانے سے, آنا تو انہیں لوگوں کے. بھائی اگر آپ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے رہے, ہاتھ پہ ہاتھ دھرے رہے دھر کے بیٹھ جائیں گے, اگر آپ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے رہیں گے تو دنیا کا کوئی کام نہیں ہو سکتا. دنیا کے ہر کام کے لیے اصول یہ کہ آپ تھوڑا سا ہاتھ پاؤں ہلائیں, تھوڑا سا آپ آگے بڑھیں. جب آپ آگے بڑھیں گے اور جتنا کام آپ کے کرنے کا ہے وہ آپ کر دیں گے, تو انشاءاللہ العزیز نصرت الہی آئے گی, انشاءاللہ العزیز اللہ کی مدد آئے گی. اور اللہ کی مدد کس شکل میں آئے گی کہ ان لوگوں کا انتخاب ہوگا جو واقعتاً اسلام پسند ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے اور
more